ابتدا ہوتی ہے تعوذ سے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم سے۔ حکم دیا گیا ہے کہ جب آپ قرآن مجید پڑھنے لگیں تو شیطان رجیم کے شر سے اللہ کی پناہ میں آ جائے، اس لیے کہ شیطان کا سب سے بڑا مورچہ یہ ہے کہ وہ انسان کو قرآن نہیں پڑھنے دیتا، اور پڑھنے لگے تو سمجھنے نہیں دیتا، اور کچھ سمجھ میں آ جائے تو عمل نہیں کرنے دیتا۔ تو قرآن مجید سے روکنا جو ہے وہ شیطان کا مشن ہے، اس لیے حکم ہوا کہ قرآن پڑھنے سے پہلے تعوذ پڑھیں اور اللہ کی حفاظت میں آ جائیں۔ پھر ہم پڑھتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ کے نام سے جو رحمان ہے رحیم ہے۔ اللہ کے نام سے مراد یہ ہے کہ اے اللہ، یہ کام جو اب ہم کرنے لگے ہیں یہ خالص تیرے لیے، تیری رضا کے لیے، تیری خوشنودی کے لیے کرنے لگے ہیں، اس کام کرنے کی کوئی اور نیت نہیں۔ تو بسم اللہ جو ہے اصل میں وہ نام ہے اس چیز کا کہ ہم یہ کام اللہ کے لیے خالص کر رہے ہیں، اس میں کسی اور کی ملاوٹ نہیں ہے۔